शिरकत की सदा है। नाराय तकबीर, नाराय रिसालत, नाराय हैदरी, हुसैनियत, यजीदियत। ये गरीब मोमन है, इसकी जरा हेल्प कर दे मौलवी से। गुजारिश, मिंबरे हुसैनी पे जिक्रे मोहम्मद वाले मोहम्मद पर फरमाएंगे। शहनशाह जिक्रे मसाइफ मोहतरम जनाब जाकिर अहले बैत रिजवान अब्बास क़यामत साहब, और इनके बाद सैयद ज़ाकरीन पीर सैयद शफकत मोहसिन काज़मी साहब ऑफ गुजरात। वाजिब समय के बुलंद वादा लामी आप शहादी बरहक इमाम जमाना दा जल जहूर अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। नारे तकबीर, काफी अहबाब मौजूद हो, अली दिल्ला का नाम बहुत बुलंद है, सदा बुलंद करे। सो नारे तकबीर, नारे रिसालत, वाजिब समय के हाथ बुलंद करके पूरे कलेजे की ताकत नाल नजब दिया दीवारा तक सदा बने हैदरी या अली हुसैनियत यजीदियत अहले बैत दुश्मन तलानत बतूल दे दुश्मन तलानत बेशुमार बतूल दे बाबे दे दुश्मन तलानत बेशुमार बाबा दे बुलंद सलवात। मजलस की कबूलियत वास्ते एक सलवात ऐसी पढ़ो वारिश मेरे और तुहाडे ते राजी हो गए। माशाल्लाह वला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह अलियल अज़ीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلوات الحمد لله الذي نور قلوبنا بولاية آل محمد صلوات والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين صلوات سيد الرب والجم كي المدني كي لفي شانه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صلوات Thank you.
صاحب داد ول میرا جل برا کے مل علم اسمه منور مقدس مرفوع منقوش في اللوح والقلم احمد المصطفى صلوات وعلى سيدتين الجليلتين المخدومتين سیدت معافی مانگ کے جدا زہرا یتیم و یہ مظلومت نہیں آپ لتی خاتون دی دی کہندے حکام دنال لہائی گئی کئی راوی لکھ گئے ترائے دی پورے بی بی شام دے بہر کھڑائی سونی ہائے کی تیرے سیال پوٹل روین دی کڑی گلے وقت حکام ڈھیا آئے پیدل پردی جگا پوری شام سجائی گئی سید معافی مانگ کے سوال لاکھ بدما دے مجمع ویچ بل چادر سے میں لکھ ویری آکھاں وقت حکم ڈھیا آوے پیدل ٹر دی جدوں پوری شام سجائی گئی سوال لکھ بدما دے مجمع وچ بن چادر سیں سونا استقبال کی طرح مسئلہ تیری دھیاں نے پردے ہو میرے چاچا بازار ہے دیر مات میں حکم نہ میں لکھ ویری آکھاں وقت حکم ڈھیا آوے پیدل ٹر دی جد پوری شام سجائی گئی سوال لکھ بدما مجمع وچ بن چادر سیں سونے استقبال کی چلے ہر اک وضو کر لے ترائے دربار جتھے علی دیاں شریف تھیاں دربار وچ مجالس کی کثرت ہے ام المصائب کی مخصوصیت کوشش کرتا ہوں آخری بندے تک ہر بندہ خیرات نال جھولی بھر کے لے جی کریم گھرانا نیت دے دے حیثیت میں بے شک جی بے شک ہن بس سچ نہیں ہائے ہر بندے دے بس سچ میری بات ہی سمجھ آوے تیرے دل نو ٹھیس لگے اتنی ہائے کر چھوڑے نال والا بندہ تیری ہائے دا گواہ بن لگے نیت دے دین حیثیت نہیں دے دین ایک جملہ چاچا میں وسطے ویلے کا پڑھنا ہے صاحب معرفت مصائب دے عاشق لوگ جدوں میں چھویں معصوم دا فرمان پڑھیا ساڈی معرفت ساڈے فضائل ساڈا وسطہ ویلا سن کے
ازادار زیادہ نہ روے اتنا روے کہ ایک آنسو بن رہے ہیں. اگر جہنم میں شرط ہو اللہ جہنم کا وجود ختم کر ہم جدی اس کلام دے بازار کا مزدور ہے جن کا نام ہے زہیر. مختصر تعارف چکراواں. 36 شہر 3 مشہور دربار ہیں. سیالکوٹ والے ہو میں لفظ دربار پڑھائی چلی ہو میں نے پچھو بیٹھا ہی بھائی لیاقت سمن دوانے والا میں کو کہ رضوان کم از کم جتا علی دی دھی دی پیشی ہوئی ہے کو دربار نا بھلا ہوئے جنا درد نال ہائے چلی متبادل لفظ پہلا کوفے دا کوفے دو دفعہ آئے جڑے ماتمی جوان عباس علی میں جڑا سچ موجود ہوں. پہلی دفعہ میں جی سین آئی ہے 36 ہجری بابے دی شاہی بھرا نال محمل سوار ہو اور جب پہلی دفعہ مدینے تو کوفے آئی ہے طریقہ دی ہے کہ پکی میں جرات نہیں کہ زینب کے محمل سے تو پرواز جائے ہائے کی تھی سالہ دنیا اندر کوئی غم نہ دیکھے ہوں دی وجہ آئی زینب کے محمل لے دو کائی کائی میل غازی کو اڑا دڑا ہوئے بھلا ہوئے علی بھی گا دیا تو دی آئے قبول کرے ماں حسین تیرا دیا سالہ اولاد دا کوئی غم پکی ہو پرواز میری اوس ہیں گھر تو بہر آئی ہوئی ہیں کہندے سر تو چادر ڈھلیا تے سورج لوک ہوئے گا دین دل لہ جا ماں دے اولے تے پیو سن سامنے پیو دے نہیں تو ماتمی ادا دارا ہوں تے جے دو جی دا پائیے نا او وا دے نا اکائے چھجری 12 محرم آئی پہلی دفعہ آئی ہے تو کوفے دے بازار بندن گلیاں چوکاں چ کناتا لگی ہویاں سیال کوٹ والے ایک ایک نظر کڑکا کے علی آکھے کوئی بچہ باہر نہ آوے مینو زینب رستہ دیکھ کر بلو ماں حسین دی طرح کرا ہوئی ہو دوجی دفعہ 12 محرم آئی اکایت سوا لاکھ بدماش دا رش ہاتھ بد ہو گیا سیدہ تاری دادی قید ارمائی دوجہ دربار اس کلام دا جنہ میں کہا مصری بھوکم بھی سنے اس دربار دا مختصر تعارف کراما ادھے تخت باہر کے بغیرہ تی یعقوب اس کلامی بی بی زینب نو تو کر کے بلا ماں حسین بھی آئے قبول کرے دیا علی دیا تری ہائے قبول کرے ماں حسین دی راضی ہوئے آلی حسین نو تو کر کے بلا دیر سید میں غیر سیدہ میں جب بدھے ہوئے ہاتھ ہیں تری جا مشہور دربار انہیں شام دا چاچا مختصر ایک جملے جنہیں سمندر کوزچ بند کریندہ ہے شام سادات نو کھا گئے بھلا ہوئی ماں حسین دی ہائے قبول کرے 17 زینے چ رکھا آخری بندے تک بیٹھ کھلوتے پردے چ بیٹھی ماما بہنا سیدادیاں ذکر دے بارے چ اگر تے توجہ کھیچی مسلے تے لفظ یاد آسن تری اک وضو ضرور کر سی اولاد اچھ لفظ یاد آسن تیرے گریہ ضرور ہو سی بازار دا مزدور ہے اس کلام سے نام اس رائے سارا دین بازار اچھ مزدوری کرندہ شام میں نے اپنی مزدوری دا پنجوہ ایسا خون سلح دا کرندہ میں چند دی ہوئے تیرے 17 شروع کی تھی آئی تو 10 سال پہلے
کثرت نال مسائل پڑھے اور اگر سمجھ آ گئی ہر جوان ماتمی میرے حق روی رکھنے دعا ضرور کر سکے چونکہ اتنے آزادار آدھے خیرات لونے چھڑا آزادار خیرات لون نہیں آتا لکھ فضائل پکڑی میں جڑی رتو کی ہے نا مہمان اے صفے آزادی او تیرے کولو آنسو لوانا دی چونکہ تیرے آنسو ان حسین دے زخم دا مرہم بزرگ بیٹھے دی نا باب مرحوم جی آسی حسین قیامت نو سنا ہے او پڑھ دے آئے کوشش کر کے دیر رونا تھا تیرے آسے پاسے ملائک بیٹھے جڑے تیرے آنسو جمع کر دے اور جنت وچ بن کے سیدہ زہرا نو تیرے آنسو مرہم دے طور تے دے دے تواڈے آنسو لائے کے ماں پتر حسین دے زخم تے سٹیں دیے سارے زخم مٹ پیندے دو زخم بچ پیندے عجیب رشتہ ماں تے پتر دا داڑی چمکیا دی حسین مرہم تے دے رہی زخم بچ گئے امیر بندہ اس سیال کو تلے جدی ہائے نہ نکلی رو کیا تے اما اے زخم کیویں مٹے اے اکبر دی برچھی دے زخم اللہ دیدیاں دی یہ تے تراز ہوئی ہوے پیو گٹڑا ہوے نہ تے جمال پوتر مر ولے اور زخم نہیں مٹے سائنا دی ہائے حسین اے جڑا اکبر دی موت تو بڑا زخم پئی دے اتے غریب مار رو کیا دے اما اے میری بہن زینب دی چادر اے او زخم اے جن 40 سال میرا سجا پانی نہیں خون روندا رہیا ماتمی دا نارا اپنی مزدوری دا پنجواں حصہ کون علیحدہ کر لے گے اپنے آپ نال ماتمی گلاں بے کریں دے کدائیں تا ڈھیر خونس کٹھا کر لے سا جب ڈھیر خمس ہو گیا میں ویسے مدینے ایک خمس بن کے امام سجاد کے قدم وچ رکھسا وسط اسی حسین کا پتر سجاد اگر یہ میرا عمل چنگا لگا امام دعا چکی تھی تو میں وسط ہوسا 58 ہجری سجاد کے وسن میں آخری دو سالوں کا ذکر کرنا ڈھیر سارا خمس لے کے مدینے پہنچے زہر دی نماز دا ٹائم ہے غیور امام عابد امام زہر دی نماز واسطے مصلی تے آئے اس آن کے سلام کیتا ہے بعد سلام دے اس خمس والی تھیلی امام دے قدم وچ رکھی میں جو خمس رکھسا امام خوش ہو کے دعا کرسا میں بس خوش ہوں سیال کوٹ والے داڑی پوس گئی پر میں نے زرائر بہیاں گلاں بعد وچ کریں پہلے میں سجاد تیرے تے سوال کردا تیرے ہاتھ زخمی کیویں ہوئے ادم والا غریب گھر دا فردا بازار دا مزدوراں تہاڈی زیارت دا شوق ہے بازار وچ مزدوری کیتی میرے ہاتھ پھٹ کے زخمی امام فرمائے جے میری زیارت واسطے بازار وچ مزدوری کیتی گئی وقت کچھ مانگ میں اج وستا غربت تو سوا دتی کیڑی شاہ امام فرمایا کہ یاد کرے سہیں او تے کتانے دین دن میں سجا تین دعا کردا جی بازار مزدوری کی آج کلو بار تو اس ملک کا وزیر ہے
ਇਹ ਨਿਲਿਆ ਕਾ ਜੋ ਵੈਸ਼ ਤੇ ਵਜ਼ੀਰ ਬਣਵੇ ਸ਼ੈ ਅਤਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮ ਅੱਜ ਕੁਲ ਬਾਤ ਕੋ ਵਜ਼ੀਰ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ ਤੱਕ ਵਜ਼ਾਰਤ ਦੇ ਛੋੜੀ ਹੁਕਮ ਹੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਲੇਕਿਨ ਇੱਥੇ ਹੁਕਮ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਕਰਦਾ ਇਮਾਮ ਹੋ ਕੇ ਮਿੰਨਤ ਕਰਦਾ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਭੁੱਲੇ ਨੇ ਬੋਲਾ ਹੁਕਮ ਕਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮਿੰਨਤ ਕਰਦਾ ਅਸ ਕਲਾਮ ਦਾ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਦੌਲਤ ਢੇਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹ ਕੈਦੀਆਂ ਨੂੰ ਛਿੜਕਾ ਉਹ ਕੈਦੀਆਂ ਦਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਜ ਕੋਲੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਕੈਦੀ ਮਿਲੀ ਉਹਨੂੰ ਛਿੜਕ ਨਾ ਦੇਵੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਕੈਦੀ ਦਰਬਾਰ ਹੈ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮੁਜਰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਇਮਾਮ ਆਪਣੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਹਰ ਕੈਦੀ ਮੁਜਰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ میرے منن والا پہلی دفعہ آئے نماز دا وقت غور نال ویکھ تیرا امام نماز کی نہ پڑھتا اے پاسے نال بیٹھا ہے امام تکبیرت الاحرام کی قیام کی تجڑے نمازی تشریف فرما اے بے در ہے قیام تو بعد امام رکوع کی تے پھر قیام پھر امام سر سجدے تے رکھا ہے اے بہ کڈے در ہے جلے امام نماز مکمل کر کے سلام والا ہے تے مڑ کے دیکھا نے ایک ایک اک نو تھوڑے بندے دی ہائے نکلی ہے امام فرمائے زرائر پڑھی میں نماز حکمی آپ کی تم جو غور نہ لوے تیرا امام نماز کی میں پڑھتا ہے ادھے مولا نماز سونی آئی قیام سونا قعود سونا سجدہ سونا سونا تشہد مولا تسا سلام ملائے نماز بڑی سونی پڑھی نے لیکن مولا جس تیر تسا رکوع کی تا ملک چاچے سے اشارے تھے میرے حصے دیا نوکریاں مک دیا رہی ہیں پہاڑ دے وزن دا اشارہ ہے مشاہد دا ادھے مولا جس وقت تسا رکوع کی تا نا میں بس لایا جو میں نہ رہوں میری اکھاں دے بس ہو تو بس ہو جل سیال کو تلے امام فرمایا سمجھ آ گئی ہے جدا پہلے شہر چ میں سجادہ سا میں رکوع بھلا ہوئے ماں حسین دی تیری ہائے قبول کرے تریاں دیاں دے پردے ہوں تریاں دیاں دے پردے ہوں امام فرمایا میرا رکوع والا انداز نہ بھولے جدا تیرے شہر چ آساں تیری میری ملاقات رکوع دے اللہ نے خوشی مالے تیری تھوڑی وی کھائی عبادت دے شمار فرما شجرت الوداع تک امام نے چھوڑا نہ ذات راہ دیتا ہے سواری دیتی ہے ਅਤੇ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਆਉਂਦੇ ਸਾਲ ਹੀ ਆਸਾਂ ਘਰ ਵੱਲ ਆਏ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਸਹੀ ਆਜ਼ਾਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਰਦੇ 'ਚ ਬੈਠੀਆਂ ਇਹਦੀ ਬੀਵੀ ਹੈ ਜਿਸਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਆਤਕਾ ਇਹ ਅੱਗੇ ਜਗ੍ਹਾ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਕੇ ਘਰ ਆ ਗਿਆ ਨਾ ਇਹ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਦਸਤਕ ਦੇ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ ਘਰ ਵਾਲੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਲਾਮ ਕਰਿਆ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦਾ ਮਜ਼ਦੂਰ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੋਈ ਕਰੀਮੀ ਸੁਣਾਏ ਮਾਤਮੀ ਇਮਾਮ ਦੇ ਕਦਮ ਚੁੰਮ ਕੇ ਵੱਲੇ ਆਪਣੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਦਸਤਕ ਦਿੱਤੀ ਇਸ دروازے دے اندر کھلو کے آت کا پیا دیے اس کلام دا وزیر میرا سلام تریاں دیاں دے پردے ہوئے جنا آئے کی ماں حسین دی تری تراضی ہوئے مرحبا علی دیاں دیاں تری آئے قبول کر بڑی روحانیت والی مجلس تے اس کلام دا وزیر تو سا غم ترون گیا بلتا خوشی تو اکھے چمیر لڑے سو آت کا پتہ ہے ہی میں وزیر کہہ بنا ادھی میں کو غیب دا علم تا نہیں رکھتی اشارہ کر کے آکس مدینے علیہ سجا ادھی میں بھی تو اس گھر دی نوکرانی ہوں کہ ہو پوے آج میں نال لئی ونے ادھی تے تو پیدل ٹور لے میں نے ٹور لما ادھی تا امام سجا دے قدم چمیں میں بی بی زینب کو چم لما ادھا جی کیا گلہ نہ کر آندے سال تے نام لے لے ہنائے ہجری گھر والی نو نام لے پھر سٹھ ہجری چکلا ہنائے ہجری پندرہ ڈگری ہے
ساٹھ ہجری اے سجاد امام دے وسن دا سال سال دے اوائل کسی سرکاری کام نہ لائے بال نام یاد جو حج پڑی سی حج پڑھ کے محرم دا مہینہ اٹھ دی امام دی خدمت تے مدینے رہے اٹھ دیاں تو بعد اس اجازت منگی مولا اجازت امام فرمایا کینو ہے مولا وطن سیدہ دے وطن پیارا ہوں گے قدمت ہاتھ لا کے دے وطن پیارا ہوں گے جو کو وطن تے رہن دے گا امام فرمایا آتن والا نداد کر رہا ہوں یہ روایت ہے امام سجاد یہ تو وستہ آئی نا یہ مہمان نوازی اس عمل شامل ہے کچھ بولنا چاہتے جرات امام سوچا امام جان دیا پوچھنے واسطے امام فرمایا زاد راہ کوئی نہیں سامان سفر کوئی نہیں قدم تے ڈھائے پیا تے جے پہلی دفعہ آیا غریب ہم مفلس ہم ایک وقت ہائی دو وقت باقر دا باپا اتنا عطا کر چھوڑے جو نوکر نو اپنی دولت اور رزق دا انداز ہے دے مولا فرمایا تے پھر کیڑی گل ہے جڑی تو کرن تو پیا جھٹدا ہے ادے مولا چونکہ میرے کول جو پوچھے خیرات مالا ہون میرا دل آتے تو دی دیتی ہوئی خیرات جو میں تو انہوں کوئی توف دے وہاں قبول کرے سو امام فرمایا ضرور قبول کر سا ادھے مولا میں لائے نہیں آیا میں لائے آسا امام پوچھے کٹا ادھے موہ چھو نکلا اکایت ہجری بلا وجن آئے کی تھی اکایت ہجری دی یہ مکیے امام دیا دے تلیاں زمین تے ون لگیاں پر میں نے ناراض نہ ہوں اکایت ہجری میں سجاد وطن تے نہیں آئے انتظار ہی مک گئی بزرگ ذاکر بابا شفقت موسی شاہ کالی مولا سکھ صحت مالک پتران دے بخت اس تو ڈھیر بلند کرے مالک کس تو ڈھیر رشتہ دے گا میرے والد دی حیثیت بزرگ نے سید اور بڑے منظوری والے ذاکر مولا دے ماتمی ادا دارا ہوں اکائے ٹھجری چلایا سا امام فرمایا اکائے ٹھجری میں مدینے نہیں ہوں ادھے مالا میں توفے لایا سا تو سا نو سو میں توفے پر بھرا ایو اکبر نو چلے سا امیر بندوں سے جنی اس جملے پہ آئے نہ نکلی سیدہ کا نروا میں اکبر بھی برات لائے تو تنے شاہ رہے چاہ جنہیں ہائے کی لیے بھلا ہوئے ماتمی ادا داروں انصاف نال دسو کدے پاسے برات ایویں ٹردی ہے جے سجاد اکبر دی لائے کے ٹر ہے پہلے نو برات ہوندی چھوٹا بھرا سہرے پاوے تے وڈے بھرا دی گل نہیں تو شاہ جی پتر سہرے پاوے تے ماں دے ہتھ وچ رسیاں فقط امام ایک راز وچ گل کیتی حقیقت دسیا تے نوکر مرن تو پہلے مرن ادے مولا میں نے یقین ہے قیامت آ سکتی ہے کدے منہ چ نکلے کلمے نہیں بدل سکتے مولا برات لایا سا تو دا بابا حسین تو وطن تھے پر میں نے کی جی گلا کرے اکبر جیا جوان سیرے پاوے حسین جیا بڑھڑا پی وطن تے بس میرا بابا ہی برات نال ہاتھ بن کے دے ہائے مولا تسی برات نال تو دا بابا ہی برات نال وقت تو دا چاچا عباس وطن تے ہوسی سید اسلام دی معافی روایت غازی دا نام آئے سجاد دے ہاتھ کان تے آئے
باندھا باندھا غریب مٹی تے بہ کے دل نہ روا ایو عباس تے ہو جندے مان تے برات مدینہ چھڑو سی مرحبا مرحبا علی دی اندی راضی ہوے ماں پیو دے نصیب ہو جڑے بچے ماتم کر کے بیٹھے ہو گئے جواناں دے نال چے دے امام فرمایا اکبر دی برات ہاں تے مولا نوکر دی نہیں نکلی سارے جو برات نال لگے ہوئے سنج نہیں ہو سکدا کھلا نام اپنی گھر والی تہاڈی نوکرانی آج کا تال لے جاواں میں بہن دے ذریعے رسول تے آج کا لگی ونے تحفے بی بی زینب دی جُتی تے رکھے تے آلیہ سین دعا چکرے میں وستا نراسا امام فرمائے تو وستا پیے تے وستا راسے تینو اجڑن دے ویلے بولے ناراض نہ ہوے تو ساڈے پردہ دار اکبر دی برات نہ ہو سو ادھے مولا میری نہیں نبھلی امام فرمائے نیوی نبھلی تے کاغذ قلم چا تاریخ لے پانچ ربیع الاول ظہر دا ویلا ایڈو مؤذن اعلان دے سی ایڈو میں سجاد اکبر دی برات لے کے تیرے شہر وچ رکوع کرے سی دیکھو ابتدا یاد ہے بڑا خوش ہو گیا بڑا مطمئن کھلوتا ہے سچی ماں دا سچا پوتر ہے تے لکھ دیتا ہے تو برات ہن سے ہن جو کچھ عطا کیتا ہے وہ سب کچھ تو آتا ہے میں بھاوے وزیر ہاں تو تیرے درد نوکر فرمایا مولا اکبر دی برات لایا سو نوکر دے ذمہ ڈیوٹی لاؤ اکبر دی برات تا میں کھانا کتنا پکاواں امام فرمائے نہ پکاویں اکبر دی برات سات محرم لاؤ حسین بھی تیرے تراضی ہوئے اکبر دی برات سات محرم لون روزے دارو سے مولا اصفہان دا شربت مشہور ہے سیدہ دے بنوا چھوڑے جڑے پیمن دے قابل ہو سے نہ پیشے جڑے پیمن دے قابل نہ ہو سے نہ تے ناراض نہ ہوئے ہائے مولا جو ماں 18 سال برکہ پال ہے تے برات لے کے حلف پیان دیئے تے میرے واسطے تو ساس کلان آمنا ہے ہائے مولا کتنے نوکر تے کتنیاں کنیزاں میں رستے تے لایا وا جڑیاں اکبر دی بارات تے استقبال کھلا نال کر آخری بندے تک امیر بندے جدی ستر تے آئے نہ نکلی سجاد دی داڑی پھس گئی فرمایا اکبر دی بارات وچ کمیاں دا رس سی ڈھیر پھر پویں تے میلاد دا سیدا خمس وچ 24 چادراں بنوا چھوڑے مرحبا مرحبا علی دی اتیا راضی ہوے ماں حسین دی نصیب ہو جڑے جوان ماتم کر کے بیٹھے رہندے ہو 24 چاند مولا امام میں منگوا فرمایا نہیں تے بر کیا میں غیرت دا مریض ہوں چادر لایا اے گھر والے سیدہ دا تے بڑا خوش خوش گھر والے تو چہرے لک دے نہیں چلے حویلی دا کے لائیں نا آپ کا چہرہ میں کدی سرایا اگے تو اتنا خوش کدی نہ میں آیا کہ تھپیاں لے مدینے امام دی زواری کر کے اپنے مرشد سجاد دے قدم چھون کے ادی ہن دولت دی کمی کوئی نہیں کہ ہو پویا میں نال لے ونجے تے آقا سجاد دے قدم چھون میں بی بی زینب دے چھون لوا دیر آلی خان لٹھارا پرائیل اسے جملے تماتمی اختر جانی میں نے حصے دی مجلس موک گئی جلے آپ کیا دنا کہ ہو پویا میں نال لے ولیا تے سجاد دے قدم چمن میں بی بی زینب دے چم لمحا سیال کھوٹا لے آو سو ہر دے کول آکھے سنا میں نال لے ولیا دے ٹھیکیاں گلن نہ کر اس 60 ہجری زیارت واسطے تو مدینے نہیں میں شکی آندے سال 61 ہجری 5 ربیع الاول اوہ زینب سب شہر اسکلان پیان دیو اسکلان دی نون مکیے موت ہاتھے کا دیا زبان سنبھال کجا زینب کجا تنگ بازار اے دی پردہ دار جڑی ادھرات لنانے دروزت ہوئے دیو جد سار تو چاہتا ملے ماں حسین دی تیرا ماتم قبول کرے علی دیگن دیگن تو دی آئے قبول کرے میں 15 نہیں مدینے رہی ہوں یہ پردہ دار ہے
ਜਿਹੜੀ ਅੱਧ ਰਾਤ ਵਾਲੇ ਨਾਨੇ ਦੇ ਰੋਜ਼ੇ ਤੇ ਬਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਹਨੇ ਸਰ ਤੂੰ ਚਾਂਦ ਦਾ ਢੱਲੇ ਸੂਰਜ ਲੁਕ ਕਿਵੇਂ ਆਸੀ ਬਾਲਾ ਅਦੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਤਾ। 18 ਸਾਲ ਅਲੀ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਬੁਰਕੇ ਚ ਪਾਲਸ, ਯੂਸਫ ਤੋਂ ਢੇਰ ਸੋਹਣੀ ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਪਲੋੜਾ, ਉਹਦੀ ਬਾਰਾਤ ਪਈ ਆਉਂਦੀ ਹਲਕ, ਮੈਂ ਦਾਵਤ ਲਿਖਾਈ ਹੈ ਤੇ ਇਮਾਮ ਦਾਵਤ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਅਦੀ ਜ਼ੁਰੈਰ ਫਿਰ ਮਿੰਨਤ ਲਾ ਅਸਕਲਾਨ ਹੈ, ਨਾ ਤੇਰੀ ਬਿਰਾਦਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਰਿਵਾਜ ਹੈ ਕੋ ਕਹਿੰਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਵਿੱਚ ਬੰਨੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ, ਵੈਸੇ ਜੀ ਬਿਨ ਬੁਲਾਈ ਤੁਰ ਬੰਨੇ ਆ। ਗਰੀਬ ਔਰਤਾਂ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਦੀਆਂ ਚ ਬਿਨ ਬੁਲਾਈ, ਗਰੀਬ ਔਰਤਾਂ ਤਾਨਾ ਦੇ ਕੇ ਆਖੇ ਨਾ ਹਾਈ ਵਜ਼ੀਰ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਮਾਈ ਤੇ ਸ਼ੱਦਾ ਤਾਂ ਕਹੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਸ਼ਾਦੀ ਚ ਕਿਉਂ ਆਈ। ਸਰ ਝਿੱਕਾ ਕਰਕੇ ਆਖੇ ਮਾਈਆਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਪੁੱਤਰ ਪਰ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾ, ਮੈਂ ਆਂਦੀ ਦਾਸਾਂ ਮਾਈਆਂ ਮੈਂ ਸੱਗੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋ ਸਹਿਰੇ ਪਾਵਾਂ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਨਾ ਆਵਾਏ ਇਹਸਾਨ ਲਵਾਏ ਪੰਜ ਰਬੀ ਅਲੋਵਲ ਜੋਹਰੇ ਮੇਰੇ ਘਰ ਆਸੀ ਜ਼ੈਨਬ ਦੇ ਪਲੋੜੇ ਦੀ ਬਾਰਾਤ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਵਜ਼ੀਰ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੀ, ਮੈਂ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਫੁੱਲ ਮੰਗਵਾਏ ਸਾਂ, ਮੇਰੀ ਹਸਰਤ ਜਦੋਂ ਮਾਂ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਬਰਾਤ ਲਾਏ ਕਿ ਮੇਰੇ ਵਿਹੜੇ ਚਾਵੇ ਤੁਸਾਂ ਫੁੱਲਾਂ ਨਾਲ ਇਸਤਕਬਾਲ ਕਰਾਂ। ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰੇਂਦੀ ਰਹੀ ਇਬਤਦਾ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ, ਚੜ ਪਏ ਪੰਜ ਰਬੀ ਅਲਵਲ ਦੜੀ ਜ਼ੁਰੈਰ ਕਮਰੇ ਚ ਬਾਹਰ ਆਏ ਕਿ ਦਿੱਤਾ ਇਸ ਆਤਾ ਦਾ ਕਾਲਾ ਲਿਬਾਸ ਵਾਲ ਖੋਲੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਚਕਾ ਕਰਵਾਈ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਵੇਖ ਗਿਆ ਤੇ ਆਤਕਾ ਤੱਕ ਸੋਹਣੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅੱਜ ਵਾਦੇ ਲੜੀਆਂ ਸਾਡੇ ਘਰ ਅਕਬਰ ਦੀ ਬਰਾਤ ਆਵਣਾ ਆਈ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਤੇਰੇ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜਿਓਂ ਲਾ ਤੇਰੇ ਵਾਲੇ ਚ ਕੰਘੀਓਂ ਲਾ ਸਿਆਲ ਕੋਟ ਲਿਆ ਦੀ ਦੁਆ ਮੰਗ ਜ਼ਮੀਨ ਫਟ ਵੱਲੇ ਮੈਂ ਮਰ ਵੱਲਿਆ ਅਤੇ ਬਦ ਸੁਣੀ ਨਾ ਕਰਾ ਦੀ ਕੋਈ ਬਦ ਸੁਣੀ ਨਹੀਂ ਆ ਅੱਜ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਗੁਜ਼ਾਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਤੂੰ ਸਾਰੇ ਹੋਈਆਂ ਮੇਰੀ ਅੱਖ ਲੱਗ ਗਈ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਕਲਾ ਖਾਬ ਦਿੱਠਾ ਹੈ ਮੈਂ ਤੜਫ ਕੇ ਉੱਠੀ ਹੈ ਖੂਨ ਦਾ ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤਰਦੀ ਹੋਈ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਹੈ ਅੱਜ ਵਿੱਚ ਅਬਾਸ ਦੇ ਕੱਟੇ ਬਾਜੂ ਹੈ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੇਰਾ ਮਾਤਮ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਯਾਰ ਸਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਕਰੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਦੀਏ ਮੈਂ ਬਰਾਤ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਮੁਕਾਏ ਜੋ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਆਸ ਤਰਦੀ ਹੋਈ ਦਿੱਠੀ ਏ ਕਦੇ ਵਾਲ ਨਾ ਖੋਲਿਆ ਮੈਨੂੰ ਅਬਾਸ ਤੇ ਬਾਜੂ ਲੁੜਦੇ ਹੋਏ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਅਤੇ ਆਤਕਾ ਬਖਸ਼ਮਣੀ ਕੀਤੀ ਗਈ ਤੇਰਾ ਖਾਬ ਝੂਠ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਆਦੀਏ ਜ਼ੁਰੈਰ ਕੋਈ ਬਖਸ਼ਮਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਦਿੱਠਾ ਹੈ ਦਰਿਆ ਦਾ ਕਿਨਾਰਾ ਗਰੀਬ ਜਿਹਦੇ ਗੱਲ ਤੇ ਜ਼ੁਰਬਾਂ ਪਈਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ 70 ਕਦਮ ਤੇ ਬਾਏ ਜਦੋਂ ਖੁੱਲੇ ਵਾਲ ਜਦੋਂ ਸ਼ਰਤ ਕੁਰਾਨ ਯਾਦ ਆਈ ਨਮਾਜ਼ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤੁਝਵੇ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਧੀਆਂ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਮਾਤਮ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਆਦੇ ਆਦਕਾ ਤੇਰਾ ਖਾਬ ਝੂਠਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਵਾਦਾ ਝੂਠਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਸੱਚੀ ਮਾਂ ਦਾ ਸੱਚਾ ਪੁੱਤਰੇ ਜਲਦੀ ਕਰ ਮੈਂ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਮੈਂ ਦਰਬਾਰ ਚ ਵੈਨਾ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਦਰਬਾਰ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਕੈਦੀ ਪਿਆਉਂਦੇ ਨੇ ਹੋਲ ਮੱਛੀ ਹੋਈਏ ਕੈਦੀ ਦੂਰ ਦਿਲ ਜਿਲਾਂ ਦੀ ਪੇਸੀ ਮੈਂ ਲਾਉਣੀ ਹੈ ਜੇ ਫਦਾ ਤਵੱਜੋ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ ਸਯਦਾ ਤਾਂ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾਏ ਸ ਉਸ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਆ ਬੈਠਾ ਜਿਹੜੀ ਸੱਜਾ ਦੀ ਦੁਆ ਨਾਲ ਮਿਲੀ ਆਈ ਉਹ ਮਾਤਮੀ ਉਹ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਪੰਜ ਰਫੀ ਲਵਲ ਦਬੀ ਆਈ ਨਾਲ ਅਲੇ ਵਲੀ ਨਾ ਤਿਆਰ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਵਾਤਾ ਜੋ ਮੈਂ ਫਿਰਾ ਦੀ ਬਰਾਤ ਲਾਇਆ ਸਾ ਅੱਜ ਕੈਦੀਆਂ ਆਵਣ ਹਾ ਅਤੇ ਉਹ ਕੁਰਸੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੀ ਖਰਾਏ ਤੇ ਅਤੇ ਅੱਗੇ ਬਾਂਧਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਆਂਦਾ ਅਤੇ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਹਾਂ ਲਹਦਾ ਵੈਂਦਾ ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਆਦਾ ਮੈਂ ਵੈਣ ਕਰਾਂ ਤੇ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਬਣ ਪਾਲ ਜਿਹਨੇ ਸ਼ਰਮ ਆਵੇ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿਹਨੇ ਮਜ਼ਾ ਵਿੱਚ ਵੈਣ ਹੀ ਬਾਤਾਂ ਕਿਉਂ ਮੈਂ ਲਾ ਕੇ ਰੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨਾਲ ਵਜ਼ੀਰ ਆਦਾ ਜ਼ੁਰੈਰ
مطمئنوں کے بائے تیرے پیر بھی کلام سچی ہے تیرے پیر دا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا دور دیاں براتاں اکثر سفرے چ دیر ہوئے دیئے مطمئنوں کے بائے ظہر لے قیدی آنے آتا یار میرے امام دا ظہر دا وعدہ سیال کو ڈالیو ہاں لہندا گیا اس بے چینوں کے بائے کھڑے آیا کتنے مدر گئے بیٹھے ہو این ظہر دا ٹائم قریب آیا ہے مگر جب تک وہ سرکار تیرے دادے دا مسائل کرسی تو ٹھیک چنن لگا او سیال کو ڈلیو نال لے ولی دا ہاتھ دا مل جائے آدا زبیر دل کے دیا دی التوار یا کے دیا کے دینا سجاد میں ور پائے ہویا ہے او نال پنج سال دا باکر کہے دا جنو شرم آگے لڑو اس کے مذہب جماعت ہم جائے گے اللہ دار سجاد باکر بھی کن پیچھے فضا آواز نے دکھائے میرے لو سنا ہے سجاد بھی کن پیچھے فضا فضا بھی کن پیچھے ویلا ویلا بھی کن پیچھے کلسوم کلسوم بھی کن پیچھے رکیا اتر جانی رکیا دے کن پیچھے رباب قیدی سارے اوکھے آئے دو قیدی دیر اوکھے پر درل ہو کما اوکھیا اور دعا پہ اوکھا نا دی مجبوری اور نال سکینہ قید آئی پہ دی مجبوری اور نال باکر قید آئی پہ رکھوے ٹردہ میں نو کرا پہ رکھوے ٹردہ باکر مولا دے گلے فرسی آئی جیوے جو سجاد گن سبی کرے لائی باکر دیا کلیا پتین ہوئے دیا آتا پاپا کمر سبی اکار رسی اکانگل میں دا گل بھار نہیں چہنا جتنے ماتمی ماتم بیٹھے کریں دے ہو دعا منگو کوئی بادشاہ نہ اجڑے اجڑ ملی مت نو کر شاملے لائے دل پاؤں جانی جیوے جو باکر در بھارے چاہے پہ رکھوں اچھا باکر دی نگاہ پھیلو کر کرشی تیا سارے جو کپنوے لال ملائے دنو بھول گئے پیوند دا ملے چاہت پیاس آتے بابا میں بھول گا یا سامنے مرائے سیادا دا اچھا نبو ہر بندہ کھلا میں بیٹھے ہو یا کھلوتے ہو اچھا نہ بولو آزادے ہسا کہہ دیا ہے جیرے پھیرا دے پھرائے بیٹھے ہو اکواری باکر مروکہ باکر چھپ کر گیا ہے ویتھی آلے ہو یہ سکینہ دے ہاتھ ملنی رہے چاہے آدھی سجاد یہ سامنے مرے میں پاک پھیرا اور میں لوں گوڑے آلال بھنے میں ہاتھ نہ جوڑے یار حکم کرے باکر تا چپ کر بے آیا یا سکینہ دا ہاتھ لجی رہے چاہے آدھ یہ سجاد جے سامنے نرے میں تھاک پہیا او میں نے موڑے لال انہیں ہاتھ نہ پلا موت ماتم کرنا لہوش لے لال چاہی مجلس کر بلا بڑھ گئی ہے جتنے لگار ماتم کر انہیں ہاتھ مضبوط تیری امہیلہ تیری خوشی کرے ہر پلدہ ساردہ ماتم کرے ازاداروں ماتمیوں سکینہ مولیے محمدن علان شروع کی دیئے محمدن کہ اللہ اکبر سجادہ دے میرا اللہ بزرگ برطرے محمدن کہ اشہد واللہ الہ الا اللہ دیا لے سکینہ مولیے میرا اللہ مومن کہ اشہد اللہ محمد رسول اللہ زینب دا ویلا لالا مبارک دین بچ دے ہر بھی بول گیا لالا ویلا پتھر دی پھلے
حوصلے نال ماں پیو دے نصیب ہو اعلان ختم ہوئی انتظار مقاما اعلان ختم ہوئی زہیر تو کرسی چھٹ گئی نال الوزیر تے کل ویلے تے کبھی نو ملن شادی کالی وسیم دے جلسے تے پورے پنڈا لٹی کے سر دا ماتم کیتا نال الوزیر تے کل ویلے تے کبھی نو ملن آتے آپ نو دے کبھی نو دے لباس اور دا میلا لباس آتے تو وزیر کہہ دیا کل وجنا تبھی تو ہی عمران سازی پٹھے ہاتھ تماچا مارس آتے پتواس بند کر دعا منگ شالا میں پھولا ہوا یا وال میں مدینے شریعہ شالا میرے چوتھے امام کرلا کرو یار تیرا کرلا والا لی دیا نگل بڑے حوصلے نال لگا آیا آ کے قدمت جان پہ آیا آدھے کہتی کتوں دا وسنا ہے سیدا دے اجڑے ہویا تو وطن نہیں پوچھیندا آدھے کہتی یاد کیڑی ہے سیدا دے اجڑے ہویا تو وطن نہیں پوچھیندیا آدھے کہتی یاد نہ پوچھا اکی کہتی آندل لیکن پانی روندل تو غیرت دا مریض ہے ذات بعد پوچھے پہلے دشا چوی چادر لایا چادر کا لے بھایا آدھا چادر کے بدل تو کوئی سجا دے سیادہ تے تے آدھے لگے او میری ماما دے کھلے پہلے والا چادر لایا ماتم گئے ہر بندہ سر کا ماتم کرے سر کا معافی منگ کے لگ جانا چادر چا کے گھروں نکلیے زرائر گھول لایا آدھے آج کا میں وزیرا اور دربار کا نجس ماحول آدھی زرائر آگ لانا تیری غیرت نو اور تینوں میرے پردے کا خیال میں ول لے لیا میں نبض کھلے وال آج لارا جایا بیا ماتم کر کے رو تیرے من وچ ماتم جائے گا چادر لے کے دربار چاہیے کتنے بلور گائے بیٹھے ہو ایک رسی آئی بی بیاں ستا رہا ہے سانگا تے سارا ہے سجا تے باکر کتے کہے گا ہے عبرت انگل موہ چپائیے سا اتے آئی ہے جتے سکینہ کھڑی آئی آدھی اچھوٹی کہے دیر موہ تو ہاتھ چا سکینہ ہاتھ چاہے نیلے کالے دار آئے آدھی نقصار کالے کیوں ہے اگرے دھیاں دے پیوائے بیٹھے ہو اس آئل دی دھیا دیے آئلی آکے بارا دی سلامت رکھے 30 اپریل روز ہفتہ بعد از نماز مغرب میں رتیاں سے بیت لانا مجلس سے اعظم نکلو گی ملک بھر کے نام اور علماء کرام ظاہر نام ان شاء اللہ عطا فرمائیں گے مومنین سے شرکت کی صدا ہے 5 جون موضع پنوال گوندر روڈ شیالکوٹ یہ مجلس سے اعظم نکلو گی علامہ ضمیر حیدر نقوی صاحب ان کے علاوہ ملک بھر کے نام اور علماء کرام ظاہر نام ان شاء اللہ عطا فرمائیں گے مومنی سے شرکت کی صدا ہے 28 رجب المرجب مانپور کمالپور
یہ نزد سو والا یہ سالانہ مجلس اعزاز منعقد ہوگی. ملک بھر کے نام اور علماء کرام مذاکر اعظم خطاب فرمائیں گے. مومنین سے شرکت کی صدا ہے 18 رجب کو ہی ٹھیک 2 بجے امام بارگاہ قصر مطہرہ مظفر گورنمنٹ مجلس اعزاز منعقد ہوگی، جس میں